بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علی آل محمد. شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. یاد رہے کہ میں اپنے ماہانہ وزٹ پہ کاشانہ زنجانی آرام باغ روڈ کراچی آ چکا ہوں. وہ بہن بھی جو مجھے کسی بھی روحانی یا ایسٹرولوجیکل سلسلے میں مشاورت لینا پسند فرمائیں, جو نیچے نمبر آ رہا ہے ٹائم لے کے مل سکتے ہیں. اچھی خبر یہ ہے کہ ہماری زنجانی جنتری 2022 مارکیٹ میں آ چکی ہے, اور اس کی اشاعت کا یہ 75واں سال ہے. پلاٹینیم جوبلی میں یہ داخل ہو چکی ہے. اس کے علاوہ ہماری 12 امامی جنتری معرفت امام زمانہ کے لیے بھی مارکیٹ میں آ چکی ہے, اور انعام لکی نمبرز 2022 لکی نمبرز کے متوالوں کے لیے بھی شائع ہو چکی ہے. اور یہ ضم ہے آل بیرونی تقویم میں, یہ منجمین مسلم منجمین محققین کی یاد میں شائع کی جاتی ہے. اور جنوری 2022 کا تازہ شمارہ یہ بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے. تو یہ ہر شمارہ ہر کتاب ان بہن بھائیوں کے لیے مفید ہے جو اس سے رہنمائی لینا پسند فرمائیں. جو کسی ایسٹرولوجر کے پاس نہیں جاتے وہ گھر بیٹھ کے اپنی ہارڈ کاپی خرید کے بڑے آرام سے اس سے رہنمائی لے سکتے ہیں. اور یاد رہے کہ میری جو حاضری ہے, میری جو آمد ہے کراچی میں یکم فرسٹ ویک آف, ویسے یوں تو میں یکم سے 7 تک رہتا ہوں کراچی, لیکن میں یکم سے 6 تک رہوں گا انشاءاللہ کراچی. انشاءاللہ فرسٹ ویک آف جنوری میں جو بہن میں مجھ سے کسی بھی روحانی ایسٹرولوجیکل سلسلے میں ملنا پسند فرمائیں, جو نیچے نمبر آ رہے ہیں ٹائم لے کے مل سکتے ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری. آج کے لیے اتنے, شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.